अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एडवोकेट मुबीन फ़ारूक, आपके अपने चैनल पाक गार्डनिंग में। आज हम वर्मी कंपोस्टी जो है उसके बारे में बात करेंगे। तारीख़ है आज 22 अप्रैल 2026। तो इससे पहले कि हम वर्मी कंपोस्टी या जो माया हालत में वर्मी कंपोस्ट फर्टिलाइज़र होता है उसके बारे में बात करें, उससे पहले हम ये देखेंगे कि वर्मी कंपोस्ट है क्या। तो वर्मी कंपोस्ट के बारे में जब हम बात करते हैं तो वर्मी कंपोस्ट दरअसल वो खाद होती है जो कौ डंग, गाय या अपना भैंस का जो गोबर होता है उसको खा के जो केचुए जो खाद तैयार करते हैं उसे हम वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। बड़ी आसान ज़बान में मैंने आपको बता दिया कि गाय या भैंस का गोबर वगैरह और दूसरे जो अज्जा हैं उनको इस्तेमाल करने के बाद, उनको खाने के बाद जो फजला केचुए जो हैं वो छोड़ते हैं या ख़ारिज करते हैं, या उसको हम वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। वर्मी कंपोस्ट जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो उसमें ये देखें कि अब तो अक्सर पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रही है। तो ये देखें कि आपको वर्मी कंपोस्ट जो है ये बड़ी क्लोजली अब आपको नज़र आ रही होगी। तो इस शक्ल में तो आपको ये अब तकरीबन हर नर्सरी से या जो बीज और फूलों की दुकानें होती हैं किसी से भी आपको ये मिल सकती है। जब हम वर्मी कंपोस्ट की बात करते हैं तो इसमें जो ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा हैं ये इसमें शामिल होते हैं, जिसमें नाइट्रोजन होता है, पोटाशियम, फास्फोरस, नामियाती कैल्शियम, कार्बन, इसके अलावा मैग्नीशियम आप देख सकते हैं, सल्फ़र, आयरन, कॉपर, जिंक। और इसका फ़ायदा क्या होता है कि ये जो है ये जो ग़िज़ाई अज्जा से जो मिट्टी को जो अपनी जो ग़िज़ाई अज्जा से मिट्टी को अफज़ूदा करती है और मिट्टी को ज़रख़ेज़ बनाती है। इसके अलावा ये मिट्टी को भुरभुरी और सेहतमंद बनाती है। मिट्टी को पानी रखने की सलाहियत में फ़रोग़ देती है, यानी कि पानी जो है वो इसमें ज़्यादा देर आपके पौधे में, आपके गमले में स्टे करता है। पौधों की नशो नुमा को फ़रोग़ देती है। नए शूट, पत्तों और फूलों और फलों की नशो नुमा की हौसला अफजाई करती है। तो इस तरह ये है कि ये बेसिकली अगर हम इसको देखें तो इसमें वो जो देसी हम खाद गाय या भैंस का जो गला सड़ा गोबर होता है उसके जो तमाम अज्जा हैं वो इसमें शामिल होते हैं और उसमें बहुत सारी हैसियत से इसको अच्छा भी समझा जाता है। और ये है कि मैं तो तकरीबन इसको 2-3 साल से, इसको 2.5-3 साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ और साल में तकरीबन ये में 3 बोरियाँ। तो इसको जो आम इस्तेमाल करने का ये तरीका है कि जिस वक्त भी आप जैसे ये पौधे की गोडी करते हैं तो पौधे की जब आप गोडी करते हैं तो थोड़ी सी जो खाद जो है वो आप इसमें इस तरह थोड़ी सी खाद जो है ली और इसमें साथ शामिल कर दी। शामिल करने के बाद उस वक्त ही या अगले दिन जो है वो आप इसको दे दें, पानी दें, और इस तरह पौधे को खाद भी मिलती जाती है और मिट्टी जो है उसकी भी पोजीशन बड़ी अच्छी रहती है। पर मिट्टी जो है वो आपकी ज़रख़ेज़ रहती है, पौधे को उसकी तमाम जो ग़िज़ाई अज्जा हैं वो मिलते रहते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये नेचुरल है और ऑर्गेनिक है। अब यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि जो वर्मी कंपोस्ट है वो किस तरीके से बनाई जाती है, उसकी ज़रूरत क्यों महसूस होती है। तो उसमें आप देखें कि बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपका जो गमला होते हैं आप उसमें मिट्टी कई दफ़ा ज़्यादा होती है, या आप मुख्तलिफ़ औक़ात में जब उसमें मिट्टी डालते हैं तो उसमें इतनी जगह ये देखें कि नहीं रह जाती कि आप उसमें बार बार जो है कोई खाद, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट हो या कोई दूसरी खाद हो जो अपनी असल हालत में उसको डाला जाए। तो उसकी निस्बत फिर ये होता है कि फिर कोशिश की जाती है कि ऐसी खाद तैयार की जाए कि जिसमें तमाम अज्जा भी शामिल हों, जो कि पौधे की तमाम ग़िज़ाई ज़रूरियात को भी पूरा करें, और वो लिक्विड शक्ल में हो कि वो गमला जो है जो भर चुका हुआ है उसमें भी वो जो है वो हमारे काम आ सके। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो कुछ अरसे से जो वर्मी कंपोस्टी जो है या
پانی کے اندر ورمی کمپوسٹ ڈال کے جو کھاد تیار کی جاتی ہے اس کی اہمیت بھی بڑی ہے اور اس سے بے شمار فوائد بھی حاصل ہوئے ہیں۔ اب آپ جو ہیں یہ آپ کو ایک بڑی سی بالٹی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ کافی بڑی بالٹی ہے۔ اس میں آپ کو یہ پانی جو ہے یہ براؤن کلر کا یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو دراصل اس میں یہ ہے کہ یہ تقریباً 40 سے زیادہ 43 کلو گرام لیٹر کی یہ جو ہے یہ پانی کی بالٹی ہے۔ تو اس کے اندر آج سے 3 دن پہلے تقریباً 3 کلو گرام ہم نے اس میں ورمی کمپوسٹ ڈالی تھی۔ ورمی کمپوسٹ ڈال کے اس کو تقریباً 3 دنوں کے لیے ہم نے اس کو چھوڑ دیا تھا، اور اس طرح جیسے ابھی میں ہلا رہا ہوں اس طرح ہلاتے رہے ہیں دن میں 2-3 دفعہ۔ تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اس کا جو کلر ہے وہ یہ ہوگا یہ، اور اس میں کسی قسم کی جو بو ہے یا اس طرح کی آپ کے جو طبیعت ہے اس پہ ناگوار گزرنے والا کوئی ایسا آپ کو سمیل وغیرہ محسوس نہیں ہوتی، بلکہ یہ ہے۔ اور اس کھاد میں وہ جو پانی جو ہے اس کھاد کا وہ سارے وہ اس طرح کا ہے کہ وہ انتہائی ایک زرخیز لیکوڈ فرٹیلائزر کی شکل اختیار کر چکے ہیں، یعنی کہ جو ورمی کمپوسٹ ہے اس کے تمام جو غذائی اجزاء ہیں، اس کے نیوٹرینٹس اور اس کے علاوہ اس میں اندر جو کچھ بھی موجود ہے وہ اس پانی میں حل ہو چکا ہے۔ تو اب یہ جو پانی ہے جب ہم پودوں کو دیں گے تو اس کا یہ ہے کہ وہ ظاہری بات ہے وہ پودوں کی افزائش میں بھی، پودوں کی بڑھوتری میں بھی، پودوں کو پھل پھول لانے میں بھی مددگار ثابت ہوگی۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جس وقت اگر آپ کے پاس بالٹی وغیرہ چھوٹی ہے اور آپ اس میں 2-2.5 کلو 3 کلو کا کھاد ملاتے ہیں تو اس پانی کو ملانے کے بعد یا تو آپ اس کو 3-4 دن کے لیے رکھیں، آپ ہفتہ تک بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن چونکہ گرمیوں کے دن ہے 3-4 دن کافی ہیں۔ اور اس کے بعد آپ یہ کریں کہ یہ جو کھاد ہے اس کو پودوں کو دیتے چلے جائیں، چونکہ ہماری بڑی بالٹی ہے، اس میں پہلے ہی تقریباً کوئی 40 لیٹر سے زیادہ پانی اس میں موجود ہے، لہذا اس میں ہمیں مزید پانی جو ہے وہ شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے اس کو اچھی طرح ہلا لیا ہے، اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو دینے کا طریقہ کیا ہے، کہ اس سے پودے بھی جو ہیں وہ بھی خوش و خرم رہیں گے، تازہ دم رہیں گے، فریش رہیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بعض لوگوں کو جو ایک ٹھنڈی کھاد کی عادت پڑی ہوئی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ کھاد جو ہے وہ اس موسم میں ٹھنڈی ہونی چاہیے، اس سے ان کی وہ خواہش وہ ٹھنڈی کھاد والی بھی جو پوری ہو جائے گی۔ اب ہم نے یہ جو لیکوڈ کھاد تیار کیا ہے اس کو ہم نے اچھی طرح ہلا لیا، تو اس کے بعد چونکہ یہ 3-4 دن ہو گئے اس کو پڑے ہوئے، تو اس میں یہ ہے کہ اب اس کو مزید رکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، 3-4 دن کافی ہیں، جیسے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا۔ تو اب ہم یہ جو کھاد ہے لیکوڈ فرٹیلائزر یا ورمی کمپوسٹ اس کو ہم ڈالیں گے ایک دوسرے شاور میں یا پاٹ میں تاکہ پودوں کو دیا جائے۔ اس طرح آپ اس میں ڈالیں گے، اور ڈالنے کے بعد اب جیسے کہ یہ جو پودا ہے جس کے اندر مٹی جو ہے تقریباً اس کا جو گملہ اور کیاری جو ہے وہ فل بھر چکی ہے، جس میں یہ آپ دیکھیں کھیرے کا، کدو کا پودا اور ٹماٹر وغیرہ کے لگے ہیں، اس طرح ہم جو ہے یہ کھاد جو ہے جی ہم اس کو دیتے چلے جائیں گے ساتھ ساتھ اس طرح جی۔ اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو آپ کی اس کے علاوہ یہ ہبسکس کا اور ساتھ یہ ٹماٹر وغیرہ کا پودا ہے، اسی طرح یہ اس طرح گملوں کو اس طرح آپ اپنے تمام جو پودے ہیں کوشش کریں کہ ان کو یہ کھاد دیتے رہا کریں۔ تقریباً اگر آپ 1 ماہ میں یا 1.5 ماہ بعد بھی اگر آپ ان کو یہ کھاد اس طرح دے سکتے ہیں تو ان کی جو غذائی ضروریات ہے پودوں کی وہ کافی حد تک پوری ہو جائیں گی۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی، ایک معلوماتی ویڈیو تھی، تو ایک آسان، تو کوشش کریں کہ ورمی کمپوسٹ جو ہے وہ استعمال کریں، کسی بھی کمپنی کی لیں، کوشش کریں کہ آپ نے کسی ایسے دوست سے کی نرسری سے یا ایسے کسی شخص سے لیں کہ جو آپ کا قابل اعتبار ہو، تاکہ آپ کو اس میں ملاوٹ نہ ہو۔ تو اس میں بہت زیادہ کوئی ملاوٹ وغیرہ آتی بھی نہیں ہے،
بہرحال دیکھیں کہ جو اصل چیز ہے کہ یہ ہے کہ آپ کے پودوں کی تمام ضروریات جو ہیں وہ پوری ہوتے رہیں. تو ورمی کمپوسٹ ہی تیار کریں، گھر میں کریں. اس کا کوئی اتنا بو اور وہ بھی چیز آپ کو محسوس نہیں ہوگی. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے پودے خوش رہیں گے. اجازت چاہوں گا، خوش رہیے، پودے لگائیے اپنے لیے، ملک کو صاف رکھیے، اپنے دوستوں سب کے ساتھ پودے شیئر کیجئے، ان کو بلائیے، پودوں کے ساتھ باتیں کیجئے اور پودوں سے محبت کیجئے. السلام علیکم.